السلام علیکم لیڈیز اینڈ جینٹس، آج ہم اپنی پوسٹ میں، اپنے بلاگ میں، اپنی ویڈیو میں اسمال ایسیسریز جو ہوتی ہیں، والیٹس، اس میں پرنس والیٹس، اس میں سگریٹ باکسز لائک دس، اس میں آج ہم اس کو یوز کریں گے وتھ پرائزز، ٹھیک ہے؟ تو آپ اس کو دیکھیں، ہمارے سے باکسز ہوتے ہیں اور آل آف دیز تھنگس آر جینوئن لیدر، پیور جینوئن لیدر، ٹھیک ہے؟ میں شارٹ شارٹ آپ کو ساتھ ساتھ دکھاتا ہوں ان کی چیزیں، پرنس والیٹس کی، اس میں تاکہ آپ کو پتہ چل جائے کہ اس میں کارڈ ہولڈرز ہوتے ہیں، اس میں پلینٹی آف تھنگس، ٹھیک ہے؟ اس میں ساتھ ساتھ میں آپ کو اس لیے یہ ساتھ ساتھ بتا کروں گی، اس میں کارڈ ہولڈر ہے، اس میں سارے پاکٹس ہیں، اس میں یہ چیزیں ہیں، آپ اس میں تھوڑا بہت جو پیسے رکھیں گے رکھتے ہیں، ٹھیک ہے؟ پھر ہمارا یہ آ جاتا ہے، اس میں کروکوڈائل اسٹائل ہے، کاؤ لیدر ہے بٹ کروکوڈائل اسٹائل میں، یہ آلموسٹ آپ کو 1000 روپیز کا ملے گا۔ باقی اس میں یہ ہے کارڈ ہولڈر، اس میں آپ اپنی چیزیں رکھیں، اس میں آپ اس کو ایسے کر لیں، ایسے کر لیں، ٹھیک ہے؟ باقی اس میں لیڈیز کے بہت کلچز ہوتے ہیں، اس میں اس ٹائپ کی چیزیں ہوتی ہیں کہ جو لیڈیز اپنی شارٹ چیزیں رکھتے ہیں اس میں، اور اس کو اس میں کلرز، پلینٹی آف ورائٹی۔ پھر یہ دیکھیں ہمارا بہت والیٹ، اس کو کہتے ہیں لانگ والیٹ، اس میں کارڈس آپشن آپ کے پیسوں کی، یہ آلموسٹ 2500 روپیز کا ہوتا ہے۔ اس میں دیکھیے ہم نے آرگنائزر ٹائپ بنایا ہوا ہے، اچھا ہینڈ میڈ تھنگ، اس میں آپ اپنے پیڈ لگا لیں، ساتھ اپنے کارڈس اور پین وغیرہ لگانے کا آپشن ہے۔ دس از وہ 3000 روپیز کا ہے یہ۔ اسی طرح اس میں یہ والا ہے، بالکل نیوبک کاؤ لیدر ہوتا ہے، اس میں ون پیس سمپل بنا ہوا ہے۔ پھر ہمارا ایک یہ اسٹائل ہے SJ4، اس کو ہم کہتے ہیں، اس میں آپ کے کارڈ آپشنس، یہ کوائن پاکٹ، یہ، اور اس میں ساتھ ہی کارڈ آپشنس آ جاتے ہیں لائک دس دس، اور اس میں آپ نے کارڈس کے آپشن ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس میں یہ پھر کلرز ڈفرینٹ آ جاتے ہیں، یہ ٹین کلر ہے، ڈفرینٹ کلر لائک دس ٹین کلر، ٹھیک ہے؟ یہ بھی سیم آپشنس کے ساتھ ہے، اور یہ آپ کو بڑی اچھی ریزنیبل پرائز میں 1500 روپیز میں۔ اس میں ایک یہ بٹن والا بھی آ جائے گا، اگر اوپر سے آپ بٹن اس کو کلوز کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ سب پیور ہماری جینوئن لیدر ہے، اس میں کوئی کلرز، ورائٹی، ساری یہ چیزیں آ جاتی ہیں۔ تو یہ ہمارا اسٹائل آج کل سلم سا، بالکل سلم والیٹ، اور جس نے صرف کچھ تھوڑے سے کارڈس، آئی ڈی کارڈز اور ساتھ پیسے رکھنے کے لیے، ٹھیک ہے؟ اس میں کوئی کافی کلرز، بلیک اور ڈفرینٹ کلرز، اس میں ٹین براؤن۔ بس پھر یہ ہمارے کیچنز آ گئے، کیچنز کی ورائٹی ہے، اس میں یہ اپنا کیچن ہولڈ کر لیں۔ یہ ہمارے ناپا کے ہیں، ناپا کے والیٹس ہیں، یہ 1000 روپیز کا ہے، اس میں بھی آپ کے کارڈ آپشنس، آئی ڈی کارڈ آپشن سارے یہ آ گئے، ٹھیک ہے؟ اس میں بھی یہ 2-3 کلرز آتے ہیں، بہت سی آپشنز ہیں اس میں، میلڈ میں آ جاتا ہے ایسا۔ آپ ضرور وزٹ کریں آؤٹ لیٹ پہ، پلس سبسکرائب کریں ہمارا، اور اس کے بعد یہاں سے اس کو دکھاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ سو یہ پلینٹی آف تھنگس جس میں آپ کو اچھا مزہ آئے گا، والیٹس، کلیکشن، آل آف دیم آر جینوئن لیدر،
हमारी अपनी प्रोडक्शन. थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच, लव यू, स्टे ब्लेस्ड.